حي على السلام، حي على السلام، حي على خير العمل، حي على خير العمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي جعله رحمة للعالمين وجعله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى عترته وأهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الذين يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. واللعنة الدائمة على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم كان شره مستطيرا. صلوات پڑھیں محمد وآل محمد. سب سے پہلے خود اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام نماز گزاران محترم بندگان خدا کو تقوی الہی، خوف خدا کی تاکید و نصیحت کرتا ہوں. قرآن کریم نے، رسول اللہ نے، اہل بیت اطہار نے جن باتوں پر بہت زیادہ تاکید فرمائی ہے اور جن کو نیکی کی بنیاد قرار دیا ہے، ان میں سے ایک تقوی ہے. اور تقوی کی اہمیت کے لیے اتنا ہی بس کہ اللہ نے اپنی کتاب میں، اپنی لاریب و محکم کتاب میں فرمایا ہے کہ یاد رکھو، اللہ کی ذات صرف ان کا عمل قبول کرتی ہے جن کے عمل کی اساس اور بنیاد تقوی ہو. اور جس بھی عمل کی بنیاد میں تقوی نہ ہو، وہ نماز ہی کیوں نہ ہو، وہ روزہ ہی کیوں نہ ہو، اگر اس کی بنیاد تقوی نہیں ہے تو قرآن فرماتا ہے انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ صرف اور صرف قبول فرماتا ہے متقین سے. بس اگر تقوی نہ ہو تو گویا عمل بیکار گیا، اور اگر تقوی ہو تو عمل قبول ہو گیا. اور معصوم فرماتے ہیں کہ تمہارا تھوڑا عمل بھی اگر قبول ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے، اس لیے کہ جو قبول ہو جائے اللہ کی بارگاہ میں وہ پھر تھوڑا نہیں رہتا، اور اگر قبول نہ ہو، بغیر تقوی انجام دیا گیا عمل اگر قبول نہ ہو تو وہ جتنا بھی بڑا ہو، جتنا بھی زیادہ ہو، قیامت کے دن انسان دیکھے گا کہ میری محنت ضائع گئی. لہذا عقل کا تقاضا یہ ہے، دانش مندی کا تقاضا یہ ہے کہ انسان اس صفت تقوی کو اپنے اندر پیدا کرے، تاکہ یہ بات اس کے لیے یقینی ہو جائے کہ میں جو بھی کرتا ہوں اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ایک اہم نقطے کی اور ایک اہم تصور کی وضاحت کرنا چاہوں گا اس پہلے خطبے میں آپ احباب کی خدمت میں، اور وہ ہے اللہ سے تجارت کا تصور. ہم نے یہ لفظ سن رکھا ہے، قرآن مجید نے بھی یہ بیان کیا
کبھی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ، اے ایمان والو کیا میں تمہیں ایک ایسی تجارت کی طرف رہنمائی کروں کہ وہ تجارت تنجیکم من عذاب علیم، کہ وہ تجارت تمہیں دردناک عذاب سے نجات دلوا دے گی۔ اس میں پہلے یہ عرض کر دوں کہ اللہ کے ساتھ تجارت کرنے کا ایک معنی بہت صحیح اور بہت بلند اور بہت خوبصورت ہے، لیکن بعض اوقات دیکھنے میں آتا ہے کہ اللہ کے ساتھ تجارت کے مفہوم کو بھی ہماری دنیا کی محبت نے بدل دیا ہے۔ مثال کے طور پر خود میرے اپنے ساتھ یہ موارد پیش آ چکے، اور آپ بھی غور کیجئے گا کہ کہیں ہم میں سے کوئی اللہ کے ساتھ تجارت کے جس سے بڑی تجارت کا تصور نہیں کیا جا سکتا، کہیں اس تجارت کا تصور بھی یہ باطل اور گھٹیا ہمارے ذہنوں میں نہ ہو، اور خدا نخواستہ عمر گزار دیں اسی تصور کے ساتھ اور ہم تجارت سے کچھ اور معنی لیتے رہے، جبکہ قرآن کریم نے اللہ کے ساتھ تجارت کا کوئی اور تصور دیا ہو۔ مثال کے طور پہ ایک صاحب ملے اور فرمانے لگے کہ، گفتگو چل رہی تھی، فرمانے لگے کہ میں نے کچھ باہر سے مال منگایا ہے، امپورٹ کا کام کرتا ہوں، میں نے مال منگایا ہے، میں نے اس مال کا خمس ایڈوانس میں دے دیا ہے۔ یہ غلط معنی بتا رہا ہوں، یاد رکھیے گا، میں نے اس خمس کا، اس مال کا جو میں منگا رہا ہوں اس کا خمس میں نے ایڈوانس میں دے دیا ہے، اب میرے پاس ضمانت ہے کہ مجھے اس مال میں نقصان نہیں ہوگا۔ قرآن نے جو تصور بتایا ہے اللہ کے ساتھ تجارت کا، اور وہ جو اللہ فرماتا ہے کہ یہ تجارت کبھی برباد نہیں ہوگی، اس تجارت میں کبھی نقصان نہیں ہوگا، یہ وہ تجارت نہیں ہے کہ جس سے ہماری نیت پھر دنیا ہی ہو۔ دنیا کی محبت ہمارے ذہنوں پر اس قدر غالب آ جاتی ہے کہ ہم نے وہ کام کہ جو اللہ نے اس حقیقی اور دائمی اجر کے لیے قرار دیے، ان کا بدلہ اور ان کا اجر بھی ہم اللہ سے اسی دنیا میں چاہتے ہیں۔ تو وہ صاحب کہنے لگے کہ اب میرے مال کو کچھ نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ میں نے ایڈوانس میں خمس دے دیا ہے۔ تو میں نے ان سے عرض کی کہ بات سنیے، دنیا اللہ نے آزمائش کی جگہ بتائی ہے، اگر ایسا ہوا کرتا تو پھر جتنے بھی خمس دینے والے ہیں ان کے کاروباروں میں کبھی نقصان نہ ہوتا، جبکہ ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا وہ لوگ جو خمس کے پابند ہیں نقصان ہوتا ہے، وہ لوگ جو نمازوں کے پابند ہیں ان پر بھی مصیبتیں آتی ہیں۔ اگر نیک لوگوں پر آزمائشیں نہ آنی ہوتی، اگر نیک لوگوں کو نقصان نہ ہونے ہوتے، تو یاد رکھیے وہ ہستیاں جن پر دنیا کی کوئی مصیبت نہیں آنی چاہیے تھی وہ اہل بیت اطہار کی ہستیاں تھیں۔ لیکن ہمیں معلوم ہے کہ اس دنیا میں جتنی مصیبتیں ان پر آئیں جو اللہ کے سب سے زیادہ نزدیک تھے، وہ کسی عام انسان پر نہیں آئیں۔ لہذا جو یہ تصور رکھتا ہو کہ میں یہ جو اللہ کے راستے میں دے رہا ہوں اس کے بدلے میں اگر دنیا ہی لینا چاہتا ہے، تو اس نے بہت ہی گھاٹے اور خسارے کا سودا کیا۔ اب اس تصور کے بارے میں جو قرآن کی آیات ہیں وہ سنیے گا۔ قرآن فرماتا ہے من کان یرید حرث الآخرہ، تم میں سے جس کا ارادہ آخرت کی کھیتی کا ہو، یعنی جو دنیا میں کام کرے تاکہ اس کا ثمر آخرت میں کمائے، فرمایا نزد لہو فی حرث، ہم اس کی کھیتی میں برکت ضرور ڈالیں گے، ہم اس کو اس کا اجر آخرت میں ضرور زیادہ کر کے عطا کریں گے۔ لیکن اس کے برعکس ومن کان یرید حرث الدنیا،
اور جو ہمارے لیے کوئی کام کرے لیکن چاہتا ہو دنیا کی کھیتی اس کی ملے, اس کو دنیا میں اس کا بدلہ ملے, اس کو آخرت کا ارادہ ہی نہ ہو. یاد رکھیے, جس کا آخرت کا ارادہ ہو وہ ڈبل فائدہ لیتا ہے, اپنی آخرت کو بھی محفوظ کر لیتا ہے اور اللہ اس کو دنیا میں بھی فائدے دیتا ہے. لیکن یہ بات اس کے بارے میں ہے جس کا آخرت کا ارادہ نہ ہو اور اس کی توجہ کا مرکز دنیا ہو. اگر دنیا مل جائے تو اللہ سے راضی, اور اگر دنیا کا نقصان ہو جائے تو کہے یا اللہ میں نے تو خمس دیا تھا, میں نے تو صدقہ دیا تھا, پھر میرا نقصان کیوں ہوا, ناراض ہو جائے اللہ سے, یہ گھاٹے کا سوداگر ہے. فرمایا من ومن کان یرید حرث الدنیا, جو دنیا کا ارادہ کرے, دنیا کی کھیتی کا ارادہ کرے, نؤتہ منہا, ہم اس کو دیں گے دنیا میں سے. لیکن جو خطرناک بات ہے ہمارے ذہنوں میں واضح ہو, آیت قرآن نے جو بتایا ہے, یہ کانسیپٹ, یہ تصور کہ جس کا اپنے کسی بھی عمل سے ارادہ دنیا کا ہے. فرمایا ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتہ منہا وما له فی الآخرت من نصیب, لیکن یاد رکھو کہ پھر اس نیت والے کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا. اگر خمس دیا اور چاہ کے دنیا میں مجھے پروفٹ ہو, تو اس خمس کا جس میں آخرت کی نیت ہی نہیں تھی, خدا نخواستہ, انشاءاللہ ہم ایسے نہیں ہوں گے. صدقہ دے رہے تھے اور صدقہ دینے سے چاہتے تھے کہ ہمیں دنیا میں ہی یہ مسئلہ حل ہو, آخرت کی نیت ارادہ ہمارے ذہن میں تھا ہی نہیں. تو یہ گھاٹے اور خسارے کا سودا ہے. دنیا بھی اللہ سے مانگے لیکن دل میں, ذہن میں یہ تصور موجود رہے, خدایا مجھے یہ آزمائش لگ رہی ہے, میں اس کاروبار میں منافع چاہتا ہوں لیکن میں اپنے آپ کو تیرے حوالے, تیرے سپرد کرتا ہوں, تو میرے بارے میں, میرے نفع و نقصان کے بارے میں مجھ سے زیادہ علم رکھتا ہے. اگر تیرے علم کے اندر یہ دنیا مجھے ملے تو میری آخرت کا نقصان ہے, تو خدایا میری خواہش کے مطابق فیصلہ نہ کرنا. اگر میری آخرت کی مصلحت اس میں ہے کہ مجھے اس دنیا کی یہ چیز نہ ملے, تو پروردگارہ میرے حق میں, میری آخرت کے حق میں فیصلہ کرنا, میری خواہش کے مطابق میری دنیا کے بارے میں فیصلہ نہ کرنا. یہ ہے صحیح تصور. لیکن اکثر اوقات میں نے عرض کیا, ہم وہی کرتے ہیں کہ جسے قرآن کہتا ہے بل تحبون العاجلہ, تم جلدی ملنے والی دنیا سے بہت محبت کرتے ہو, وتذرون الآخرہ, اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. عمر ابن سعد نے بھی جب امام مظلوم نے اسے نصیحت کی تھی تو کہا تھا جو آپ کہہ رہے ہیں وہ ادھار ہے, اور جو حکومت کا مجھے وعدہ کیا گیا ہے وہ نقد ہے. اس نے بھی ترجیح دی دنیا کو اور امام کی باتوں کو مؤخر کیا, پسے پشت ڈالا. اس کا انجام آج ساری دنیا جانتی ہے. حقیقی تصور کیا ہے؟ وہی جو آیت آپ کے سامنے شروع میں پڑی تھی, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, هل ادلکم علی تجارت, میں اللہ تمہیں ایک ایسی تجارت نہ بتاؤں, تنجیکم من عذاب علیم, کہ جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے گی, نجات دے گی. وہ کیا تجارت ہے؟ فرمایا تؤمنون باللہ ورسول, اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھو, انہی کی باتوں پر اعتماد کرو. ایمان کا معنی ہوتا ہے اعتماد کر لینا, یقین کر لینا. تؤمنون باللہ ورسول وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم, اور اللہ نے جو تمہیں زندگی دی ہے, جو تمہیں جان دی ہے, جو تمہیں مال دیے ہیں, ان اپنی جانوں سے بھی اور اپنے مالوں سے بھی اللہ کے راستے میں جہاد و کوشش کرو, اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے کوششیں کرو. یہ وہ تجارت ہے کہ جو تمہیں اس جہنم کے عذاب سے بچا لے گی. یہ تجارت نہیں ہے کہ یا اللہ میں 10 روپے دے رہا ہوں, کل میرے اکاؤنٹ میں 20 روپے ہونے چاہیے, کل میرے اکاؤنٹ میں 70 روپے ہونے چاہیے. یہ دھوکہ ہے شیطان کا, یہ تجارت نہیں ہے. اگر اللہ کے لیے کام کر کے کوئی دنیا کا ارادہ کرے, اس نے دھوکہ کھایا.
اور اگر وہ آخرت کا ارادہ کرے تو اس نے دنیا بھی لے لی اللہ سے اور آخرت بھی لے لی. ایک اور جگہ فرمایا اللہ سے اسی تجارت کے بارے میں، ان الذین یتلون کتاب اللہ، یقیناً وہ لوگ کہ جو اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، وَأَقَامُ الصَّلَاةَ اور نماز کو قائم رکھتے ہیں، وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً اور جو رزق ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے چھپا کر بھی اور اعلانیہ بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، یَرْجُونَ تِجَارَةً لَن تَبُور یہ اللہ سے ایسی تجارت کی امید کرتے ہیں جس کا نفع کبھی ختم اور کبھی برباد نہیں ہوگا. کون؟ اللہ کی کتاب پڑھنے والے، وہ کتاب سکھائے گی اللہ سے تجارت کیسے ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے دنیا دار کی تجارت، اس کی عبادت بھی تجارت ہے. عبادت کس لیے؟ مجھے دنیا ملے. دعا کس لیے؟ مجھے دنیا ملے. اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے کس لیے؟ مجھے دنیا ملے. تو اپنے مولا کا فرمان یاد رکھیے کہ مولا نے فرمایا تھا کہ عبادت تین قسم کی ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے لالچیوں کی، سوداگروں کی عبادت، کہ جو چاہتے ہیں کہ انہیں دنیا ملے یا جنت کے لالچ میں کرتے ہیں. اللہ کی خوشنودی اور رضا سے زیادہ جنت کی لالچ ہوتی ہے یا دنیا کا ارادہ ہوتا ہے، یہ بڑی گھٹیا تجارت ہے، درجہ نیچے آ جاتا ہے. ایک وہ کہ جو خوف سے، چاہے دنیا چھیننے کا خوف چاہے جہنم کا خوف، اس کا درجہ بھی کم ہے. مولا فرماتے ہیں حقیقی عبادت وہ ہے کہ جو اس نیت سے کی جائے کہ خدایا تیرے علاوہ کسی کو اس لائق ہی نہیں پایا کہ اس کے آگے سر جھکایا جائے. اور علی یہ عبادت کرتا ہے اور اپنے آپ کو علی کا ماننے والے کہنے والے، ان سے بھی، اپنے شاگردان سے، اپنے پیروکاروں سے جناب امیر کو حتماً یہی توقع ہوگی کہ ان کی عبادتیں بھی آخرت کے لیے ہوں، اللہ کی رضا کے لیے ہوں. اگر وہ خرچ کریں تو حقیقی ہدف آخرت ہو، اگر عبادت کریں تو حقیقی ہدف آخرت ہو. اور خلاصہ یہ کہ ان کی زندگیوں میں عکس ہو اس بات کا کہ جب بھی ان کی دنیا آخرت سے ٹکرا جائے تو یہ بڑے آرام سے دنیا کو چھوڑ دیتے ہیں اور آخرت کی حفاظت کی اپنے اللہ سے خواہش اور دعا رکھتے ہیں. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین، والصلاة والسلام على نبیه وصفیه وحافظ سره ومبلغ رسالاته سیدنا ونبینا ابی القاسم محمد. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب وعلى فاطمة الزهراء سیدة نساء العالمین وعلى الحسن والحسین سیدی شباب اہل الجنة وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وموسی ابن جعفر وعلی ابن موسی ومحمد ابن علی وعلی ابن محمد والحسن ابن علی والخلف القائم المهدی المنتظر صلوات اللہ وسلامه علیہم اجمعین. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، انك مجیب الدعوات، انك على كل شيء قدیر. صلوات پڑھیے محمد.
ایک مرتبہ پھر پہلے خود اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام نماز گزاران محترم بندگان خدا کو تقوی الہی اور خوف خدا کی تاکید و نصیحت کرتا ہوں، اپنے اعمال کی قبولیت کو یقینی بنانے کے لیے قرآن کریم کی آیت پر عمل کرتے ہوئے ہم سب اپنے اندر صفت تقوی کو پیدا کرنے، اسے مضبوط بنانے اور ہر حال میں اللہ کو یاد رکھنے کی کوشش کریں، اور ہر کام کرتے وقت اس کی مرضی کا لحاظ رکھنے کی کوشش کریں تو ہمارے اعمال اس کی بارگاہ میں قبول ہوں گے. اور جیسا کہ عرض کیا، فرمان معصوم ہے کہ جو قبول ہو جائے وہ کتنا ہی تھوڑا کیوں نہ ہو، وہ پھر تھوڑا نہیں رہتا. خداوند عالم اس صفت کو ہم سب کو عطا فرمائے. چند مناسبتیں ہیں اشارے کرنا چاہوں گا. یہ جو گزشتہ ہفتہ ہے اس میں تاریخ اسلام کا ایک اہم ترین واقعہ غزوہ خندق پیش آیا. 17 شوال 5 ہجری میں، کہ جس میں مسلمانوں کی تعداد 3000 تھی اور کفار مکہ کی تعداد 10000 تھی، اور کفار مکہ کی قیادت حسب معمول ابو سفیان کے پاس تھی، اور رسول اللہ نے مسلمانوں کے مشورے سے مدینہ کے اندر رہ کر اس جنگ کو لڑنے کی پالیسی اختیار کی. خندق کھودی گئی، جن کو اللہ نے توفیق دی ہے کہ انشاءاللہ خداوند عالم سب کو بار بار توفیق عطا کرے کہ وہ حج کے لیے تشریف لے جائیں، رسول اللہ کی زیارت کے لیے تشریف لے جائیں. تو وہاں جب انشاءاللہ آپ جو جا چکے ہیں اور جو نہیں جا چکے وہ جائیں گے، تو وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس مقام کو جہاں پر جنگ خندق لڑی گئی تھی. بہت ساری تفصیلات ہیں جن کا وقت نہیں ہے، صرف اپنے مولا کی ایک صفت کہ جو ہم سب کے لیے انتہائی بلند مراتب اللہ کے پاس حاصل کرنے کی رہنمائی بن سکتی ہے، وہ عرض کرنا چاہوں گا. کہ مولا نے جب اس معروف پہلوان کو عمر ابن عبد ود، یہ لفظ عبد ود ہے، ود ایک بت کا نام تھا، اور عبد ود یعنی اس بت کا عبد، اس بت کا غلام، اس کو جب مولا نے گرا لیا اور اس کو قتل کرنے کے لیے، فنار کرنے کے لیے اس پر سوار ہوئے، تو اس نے ایک جسارت کی، اور اس جسارت کے بعد لشکر اسلام کو انتہائی تعجب ہوا کہ مولا نے اس کو چھوڑ دیا زندہ اور اٹھ کر کھڑے ہو گئے، اور کچھ دیر کے بعد دوبارہ اس کو قتل کیا. بعد میں سوال کیا گیا کہ ایسا کیوں ہوا، یہ تو بہت خطرناک آدمی تھا، ہو سکتا ہے بائی چانس یہ نیچے آ گیا ہو، تو پھر اتنا خطرہ کیوں مول لیا دوبارہ اسے چھوڑنے کا. تو رسول اللہ نے جناب امیر سے کہا کہ علی خود جواب دو. تو جناب امیر نے فرمایا کہ جب میں اس کے سینے پہ سوار ہوا تو اس نے جسارت کی، اور اس جسارت کی وجہ سے میرا اپنا غصہ بھی شامل ہو گیا تھا اس کام میں جو میں اللہ کے لیے کر رہا تھا، لہذا میں نے اسے چھوڑا، اپنے غصے کو، اس آیت والقاظمین الغیظ، اور غصے کو پی جانے والے جو اللہ اپنے بندوں کی صفت بیان کرتا ہے، میں نے اپنے غصے کو ختم کیا. اور جب یہ یقین ہو گیا کہ اب پھر میری نیت میں صرف اور صرف رضا الہی ہے، علی کا اپنا غصہ شامل نہیں ہے، تو تب میں نے اس کو قتل کیا. یہ پھر وہی بات ہے عزیزان محترم، کہ علی کے ماننے والے، اس استاد عظیم کے شاگرد خود کو کہنے والے، اس کے پیروکار اپنے آپ کو کہنے والے، شیعہ کا مطلب یہی ہوتا ہے. افسوس کہ ہم بہت سارے لفظ ایسے ہیں کہ جن کے معنی کو لحاظ کیے بغیر ہم ان کو بول دیتے ہیں، ان میں سے ایک لفظ شیعہ ہے، ان میں سے ایک لفظ مومن ہے. ان لفظوں کے معنی ہیں، ان کو لحاظ کیے بغیر خود کو شیعہ اور مومن کہنا یہ بہت بڑا دھوکہ ہے، اور بہت بڑی حسرت کا سبب بن جائے گا. تو جناب امیر نے ہمیں درس دیا کہ جو کچھ کرو
کوشش کرو تمہاری نہ تمہارے غصے بیچ میں شامل ہو نہ تمہاری مرضیاں بیچ میں شامل ہو. اگر کوئی کام کرنا چاہتے ہو تو یاد رکھو اس کی بنیاد اپنے خالق کی رضا پر رکھو, اور چاہے تقویٰ ہو چاہے رضائے الہی ہو, ایک ہی تصویر کے دو رخ بنتے ہیں. اگلی مناسبت جو ہر زمانے کے مالداروں کے لیے عبرت ہے, اسی شوال کے مہینے کی 18 تاریخ تھی روایات کے مطابق, کہ جب ایک بہت بڑے مالدار کو جس کا نام قارون تھا, اللہ نے اس کو اس کے خزانوں سمیت زمین میں دھسا دیا, اور وہ لوگ کہ یہی قارون جب اپنے خزانوں کے ساتھ اور اپنی وہ جو قرآن کہتا ہے کہ اس کے خزانے کی چابیاں بھی ایک جماعت اٹھایا کرتی تھی, اپنی شان و شوکت کے ساتھ یہ نکلا اور جن کی نظروں میں دنیا بسا کرتی تھی عوام, وہ کہنے لگے کاش یہ مقام ہمیں بھی حاصل ہوا ہوتا, کاش یہ مال ہمارے پاس بھی ہوتا. لیکن قرآن کہتا ہے جب ہم نے قارون کو اس کے مال اور اس کے خزانوں سمیت زمین میں دھسا دیا تو یہی لوگ جو اس مقام کی خواہش کر رہے تھے فوراً انہوں نے پلٹا کھایا اور کہنے لگے اللہ کا شکر ہے کہ ہم قارون کی جگہ پر نہیں تھے, ورنہ ہمارا انجام بھی یہی ہوتا. برادران عزیز, دنیا ایسی ہی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جب کوئی کروڑ پتی کوئی ارب پتی جب وہ دنیا سے جاتا ہے تو وہی لوگ کہ جو پہلے حسرت سے اس کو دیکھا کرتے تھے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ بیچارہ یہ مال چھوڑ کر بغیر ساتھ لیے جس طرح قارون دھس گیا تھا, یہ بھی ذرا مختلف طریقے سے اسی زمین کے اندر اپنے ہی پیاروں کے ہاتھوں دھسا دیا جاتا ہے, اور اس کو اختیار نہیں ہوتا کہ واپس آئے اور اپنے اس اگلی دنیا کے معاملے کو اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کر کے بہتر بنا لے. قرآن کہتا ہے لوگ کہیں گے ہمیں واپس بھیجا جائے, لیکن خدا فرمائے گا کہ تمہیں ہم نے اتنی مہلت دی تھی کہ اگر تم اپنی اصلاح کرنا چاہتے تو کر سکتے تھے, اب تمہیں واپس جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. اسی طرح ہمارے اپنے زمانے کے اعتبار سے ایک انتہائی اہم مناسبت علامہ شہید عارف حسین الحسینی رضوان اللہ تعالی علیہ کی شہادت ہے. ملت کی مشکلات کے اس دور میں اپنی ڈیوٹی اور اپنے وظیفے کے طور پہ چند جملات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا. اس بات کو اپنے ذہنوں میں واضح رکھیں, میں پہلے بھی عرض کرتا رہتا ہوں دوبارہ تکرار کر رہا ہوں, کیونکہ جب تک بیماری موجود ہو تب تک دوا کی ضرورت رہتی ہے, اگر بیماری ختم ہو جائے تو پھر دوا کی ضرورت بھی ختم ہوتی ہے, اور چونکہ ملت اس مشکل کا شکار ہے لہٰذا اس بات کی تکرار بھی ضروری ہے. ایک ادنا سا طالب علم ہونے کے اعتبار سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, اپنے بزرگان کے لیے بھی ایک پیغام, اور جو علماء نہیں ہیں جن کو عوام کہا جاتا ہے ان کے لیے بھی ایک پیغام ہے. یاد رکھیے ہم سب فخر کرتے ہیں کہ ہمارے مولا نے حقدار ہونے کے باوجود جب یہ دیکھا کہ اگر میں قیام کروں اپنا حق لینے کے لیے کہ علی وہ ہے کہ جو موت سے مانوس ہے, فرما چکے کہ ابو طالب کے بیٹے کو اس کی پرواہ کبھی نہیں رہی کہ وہ موت پر جا پڑے یا موت اس پر آ پڑے, اور یہ وہ ہستی ہے جس نے وقت ضربت فرمایا تھا فزت و رب الکعبہ, اور جب لوگ پریشان تھے تو فرمایا تھا میری کیفیت سے پریشان نہ ہو, میری حالت اس شخص کی طرح ہے اپنے پروردگار کے اپنے معشوق حقیقی سے ملاقات کا اشتیاق میں
اس اشتیاق میں، اس شوق میں علی کی کیفیت ایسی ہے اس ضربت کے بعد کہ جیسے کوئی پیاسا صحرا میں پانی تلاش کر رہا ہو اور اچانک میٹھے پانی کے چشمے پر جا نکلے، اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ لہذا علی کو موت کا خوف نہیں تھا، علی قیام کر سکتے تھے۔ انہوں نے قیام کیوں نہیں کیا؟ فقط اور فقط اس خاطر، جانتے تھے اسلام کا پودا ابھی تناور درخت نہیں بنا، اور اس وقت کی بڑی طاقتیں جو ایران اور روم تھی وہ ہر وقت اس فکر میں تھی کہ مسلمانوں پر حملہ کیا جائے اور اس درخت کو، اس پودے کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے۔ علی جانتے تھے کہ اگر اس دارالخلافہ مدینہ میں اختلافات اٹھتے ہیں تو دشمن کو موقع مل جائے گا ناقابل تلافی نقصان پہنچانے کا مسلمانوں کو، اسلام کو۔ اور علی تخت خلافت پر بیٹھے یا نہ بیٹھے، ان سے، دوسرے ہر کسی سے زیادہ جناب امیر کی ذمہ داری ہے، جس مقام پر بھی ہوں، جس حال میں بھی ہوں، وہ اس اسلام کا دفاع کریں، اس کی حفاظت کریں۔ لہذا جناب امیر نے 25 سال خاموشی اختیار کی۔ کس معنی میں؟ قیام نہیں کیا، ورنہ مختلف موارد میں حقائق بتایا کرتے تھے، یاد دہانی کروانے کی کوشش کرتے تھے، لیکن مسلمانوں میں فرقہ بنا دینا، مسلمانوں میں اختلاف اور جنگ و جدال کی کیفیت پیدا کر دینا، ایک دوسرے کے خلاف اٹھا کے کھڑا کر دینا، جناب امیر نے صبر کیا لیکن یہ کام نہیں کیا۔ عرض کرنا چاہوں گا، چونکہ شہید قائد کی برسی گزری ہے 5 اگست کو، ان کی روح کا اور ان کے مقام کا واسطہ دیتے ہوئے ساری ملت کو بھی اور لیڈران ملت کو بھی، کہ اس وقت شیعہ قوم کو ہر دوسرے وقت سے زیادہ اتفاق و اتحاد اور آپس میں محبت کے جذبات کی ضرورت ہے۔ نہ کسی خطیب کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ مذہب کے نام پر ایسی تقاریر کرے کہ اس تقریر کے بعد مومنوں کے گروہ بن جائیں، بعض مذہبی معاملات کو اس طرح اٹھانا کہ جس کے بعد شیعہ آپس میں دست و گریبان ہو جائیں، یہ خیانت ہے اہل بیت کے ساتھ، یہ خیانت ہے مکتب اہل بیت کے ساتھ، اور قیامت کے دن جواب دینا پڑے گا۔ جو خطیب اس جگہ پر کھڑا ہوتا ہے، ممبر پر کھڑا ہوتا ہے، اگر اس کی زبان پابند ہو ان تعلیمات کی اور ان اہداف کی کہ جہاں ملت کو لے جانا ہے، جو قرآن و اہل بیت نے بتائے ہیں، اگر ان کا پابند رہے اور لوگوں کی خوشی یا ناراضگی کا لحاظ نہ کرے، فقط اللہ کی خوشنودگی یا ناراضگی کا لحاظ رکھے، تو پھر وہ جہاں کھڑا ہوتا ہے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ میں کھڑا ہوتا ہے، لیکن اگر اس کا لحاظ نہ کرے تو پھر جہاں وہ کھڑا ہوتا ہے در حقیقت جہنم کے گڑے پر کھڑا ہوتا ہے، کیونکہ اس کی زبان سے نکلا ہوا لفظ یا قوم کی اصلاح کرے گا یا قوم میں بگاڑ کا سبب بنے گا۔ میں عرض کرنا چاہوں گا، اپنے محترم لیڈران سے، خواہ کسی بھی جماعت سے ہوں، یاد رکھیے ہمارے مولا نے قربانی دی تھی، آج بھی جس سے پوچھا جائے وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں نہیں جا سکتا فلان کے پاس اتحاد کے لیے، اتفاق کے لیے۔ ہماری آپ سے درخواست بھی ہے اور خدا سے دعا بھی ہے کہ پروردگار یہ توفیق دے، اور جو بھی آپ میں سے پہلا ہوگا کہ جو اپنے دوسرے فریق کے پاس چلا جائے اور کہے کہ میں اپنے مولا کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے اس قربانی کے لیے تیار ہوں تاکہ مکتب اہل بیت کا پرچم بلند ہو، تاکہ شیعہ قوم کے اختلافات ختم ہو، میں اپنے اختلافات ختم کرنے چاہتا ہوں، اس کے لیے جو بھی عملی قدم اٹھائے، انشاءاللہ پروردگار کے عالم کے پاس باقی تمام سے زیادہ وہ اجر و ثواب کا مستحق ہے جو اپنے مولا کی اس سیرت پر عمل کرے۔ اور جو عام عوام کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا، پہلے بھی عرض کر چکا، آپ کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، مثال کے طور پر آپ MWM کے ہیں، آپ شیعہ علماء کونسل کے ہیں، خدا را وہ بھی علی ولی اللہ پڑھنے والے ہیں، یہ بھی علی ولی اللہ پڑھنے والے ہیں، اور ان کے علاوہ باقی بھی، ایک دوسرے پر بے جا تنقید، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرنا،
یہ خداوند عالم کا عذاب ہوتا ہے کسی قوم پر. جب انسان حق کو اہمیت نہ دے اور فقط اس کو اہمیت دے کہ دوسری جماعت جو بھی کرے گی وہ صحیح کیوں نہ ہو ہم نے اس کو کنڈیم کرنا ہے چونکہ ہم دوسری جماعت کے ہیں. یہ وہ تعصب ہے جس پر اللہ کے رسول نے جہنم کی خوشخبری سنائی ہے. فرمایا اپنے قوم کے بروں کو دوسرے گروہ کے اچھوں سے بہتر سمجھنا یہ وہ تعصب ہے کہ جو مکے کے مشرکین میں پایا جاتا تھا. ایسا غلط تعصب یہ کسی مومن کی صفت نہیں ہو سکتی. مومن وہ ہوتا ہے کہ عملی کام کرنے کے لیے ہو سکتا ہے کوئی جماعت بنا لی جائے چند جماعتیں بن جائیں لیکن کاموں کی تقسیم کے لیے. لیکن اگر کسی جماعت کا مطلب یہ ہو کہ دوسرا اچھا بھی کرے تو ہم نے غلط کہنا ہے اور اپنی جماعت کوئی غلط بھی کر لے تو ہم نے اچھا کہنا ہے تو پھر یہ جاہلین عرب والی صفت ہے, پھر یہ مومنین والی صفت نہیں ہے. آپ سے درخواست کروں گا کہ یہ بے جا ایک دوسرے پہ تنقید, یہ فیس بک, یہ واٹس ایپ کہ جن کے ذریعے جو کچھ ہمارے پاس آتا ہے اس کا شروع کرنے والا ہمیں نہیں معلوم کہ کوئی دشمن ہی کیوں نہ ہو, کوئی غیر شیعہ ہی کیوں نہ ہو, کوئی غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو, اس طریقے سے ہمارے پاس بھیجا جاتا ہے کہ ہم ثواب حاصل کرنے کے لیے اندھا دھند اس کو آگے بڑھا دیتے ہیں. یاد رکھیے اس کا نہ صرف یہ کہ ثواب نہیں ہے, بغیر تصدیق کے چیزوں کو آگے پھیلا دینا یہ جرم ہے اور اس کا گناہ ملے گا اور قیامت کے دن جواب دینا پڑے گا. اگر آپ نے کوئی چیز فارورڈ کرنی ہے کسی کو تو آپ کے لیے ضروری ہے, واجب ہے کہ پہلے کسی معتبر مستند شخص سے تصدیق کروائیں کہ یہ روایت صحیح ہے یا غلط ہے, یہ جو آیت ہے یہ صحیح ہے یا غلط ہے, اس کے بعد آپ کے لیے جائز ہے کہ آپ فارورڈ کریں, ورنہ آپ گناہگار ہیں. اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ جو کچھ اس کے پاس آئے بغیر تصدیق کے آگے چلا دے. اور یہ ایک ایسا مرض ہے جس میں آج ہر دوسرا فرد مبتلا ہے. موبائل سب کے ہاتھوں میں ہوتے ہیں, ٹیبلٹ سب کے ہاتھوں میں ہوتے ہیں اور دھڑا دھڑ جو چیز آتی ہے اس کو اپنے گروپس میں اور اپنی چیزوں میں فارورڈ کرتے ہیں, خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اور بغیر علم کے بیسیوں سینکڑوں لوگوں کو بعض اوقات یہ لوگ ان کی گمراہی کا سبب بن جاتے ہیں. خداوند عالم سے دعا ہے کہ اس شہید سعید کے صدقے میں ہماری ملت کو, اس شہید کے ناحق خون کے صدقے میں ہماری ملت کو آپس میں اتفاق و اتحاد قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ لیڈران جن کو ملت کی عظمت اور اتحاد سے زیادہ اپنے مقام کی فکر ہے, جو بھی ہے خدا بہتر جانتا ہے, ہماری مراد کوئی نہیں ہے, خدایا تو بہتر جانتا ہے, جن کو اپنا مقام قوم کی عزت سے زیادہ عزیز ہے, اگر ایسے کچھ لیڈران ہمارے اندر موجود ہیں پروردگارہ اگر قابل ہدایت نہیں ہیں تو ان کے شر سے شیعہ قوم کو نجات عطا فرما. پروردگارہ شیعہ قوم کی سرپرستی ان لوگوں کو سپرد فرما کہ جو شیعہ قوم کی عظمت کا باعث بن سکے, فقط تیری رضاؤں کی خاطر شیعہ قوم کو متحد کر سکیں اور اس راستے پر لے کر چل سکیں جو عظمت و سربلندی کا راستہ ہے, جس کی وجہ سے مکتب اہل بیت وطن عزیز پاکستان میں زیادہ ترقی کر سکے. پروردگارہ ہماری قوم کو بھی, ہر فرد کو احساس ذمہ داری اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم اپنی زبانوں سے کلمات نکالتے وقت پروردگارہ لحاظ رکھیں کہ ہماری زبان سے نکلا ہوا لفظ ملت کی بہتری کے لیے ہے یا ملت پر اس کے برے اثرات مرتب ہوں گے. ہمارے دوستوں میں امید پیدا ہوگی ہماری بات سن کر یا نا امیدی پیدا ہوگی. پروردگارہ ہم سب کو ایک ذمہ دار شیعہ, ایک ذمہ دار پاکستانی, ایک ذمہ دار مومن بننے کی توفیق عطا فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, صدق اللہ العلی العظیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.